لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الفقر والشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل فرجهم تمام حاضرين وناظرين کی خدمت میں عرض سلام عرض ادب کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں بحیثیت گورنمنٹ شیعہ قاضی حیدرآباد تلنگانہ مرزا جعفر حسین خلجی آج جو 21 سال کے جو بل کا ذکر پورے ہندوستان میں چل رہا ہے اور لڑکیوں کی شادیوں کے تعلق سے 21 سال کی عمر ہونے کے تعلق سے آج ایک خصوصی میٹنگ رکھی گئی تھی حج ہاؤس میں جہاں زیر نگرانی ہمارے چیئرمین صاحب محمد سلیم صاحب کے زیر نگرانی جہاں پر میں بھی شریک تھا ہمارے علماء کرام جس میں مولانا سید نثار حسین حیدر آغا صاحب کی کمی محسوس ہوئی اور ہمارے سرپرست اعلیٰ مولانا علی حیدر فرشتہ صاحب کی بھی کمی محسوس ہوئی مگر جو ہے جو گفتگو ہوئی ہے اس میں یہ بات واضح طور پر آئی ہے کہ ابھی کچھ وقت لگے گا اس بل کے تعلق سے آپ لوگ پریشان مت ہوئیے میں تو اتنا کہوں گا کہ آپ اللہ کی بارگاہ میں رجوع ہوئیے آپ تمام حضرات اور نماز کے فوراً بعد دعا کریے کیونکہ دعا ایک مومن کا ہتھیار ہوتا ہے تو انشاءاللہ تعالی جو بھی ہوگا خیر ہی خیر ہوگا پھر اس کے بعد ہم تمام قاضی حضرات مل کر دارالسلام پہنچے تھے جہاں پر جو ہے ہم نے ملاقات کیا ہے مولانا علی جناح محترم معزز مولانا سید احمد پاشا قادری صاحب سے اور ایک کیلنڈر کا رسم اجرا بھی ہوا بہرحال بہترین گفتگو وہاں پر بھی ہوئی ہمت دلائی گئی یقیناً ہماری قیادت ہے تو اب بس میں آخر میں اتنا ہی کہوں گا ہمارے سی ایم کے سی آر صاحب جو بہ انتہا معزز شخصیت ہیں جو ہمدردی رکھتے ہیں تمام مسلمانان عالم مسلمانوں سے اور ہماری کمیونٹی سے میں ان سے بھی جو ہے گزارش کرتا ہوں کہ اس بل کے تعلق سے کوشش کریں کہ وہ پارلیمنٹ میں اس کے خلاف آواز اٹھائیں اور بالخصوص عالی جناب محترم معزز بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور عالی جناب محترم معزز ہمارے اکبر الدین اویسی صاحب سے بھی ہم مطالبہ کرتے ہیں ان کی قیادت یقیناً ہمارے لیے قابل فخر ہے تو ہم جو ہے ان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اس بل کے تعلق سے کوشش کریں کافی لوگ پریشان ہیں ہر گھر میں پریشان ہیں کسی کے لوگ جو ہے بچی کی شادی کرنا چاہ رہے ہیں ان کی ایج ہو چکی ہے مگر جو ہے ماں باپ کی ایج ہو چکی ہے جلدی کرنا چاہ رہے ہیں اب اگر یہ بل پاس ہوتا ہے تو اور 3 سال انتظار کرنا پڑے گا نہیں معلوم کس کی زندگی کتنی ہے بہرحال کافی تجسس ہے بس انشاءاللہ پھر آخر میں اتنا کہوں گا کہ تمام حضرات سے کہ آپ لوگ اللہ کی بارگاہ میں رجوع ہوئیے اللہ سے اہل بیت اطہار علیہ السلام کا واسطہ دے کر دعا کیجئے انشاءاللہ خیر ہی خیر ہوگا میں مرزا جعفر حسین خلجی گورنمنٹ شیعہ قاضی تلنگانہ حیدرآباد جزاک اللہ خیر اللہ حافظ